گلا تو بہت خراب ہے، اپنا طبیعت خراب ہے، ٹھنڈ لگی ہوئی ہے، لیکن یہ دوائی ہے ہماری صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. وہ کیسا سما ہوگا، وہ کیسا سما ہوگا، کیسی وہ گھڑی ہوگی، وہ کیسا سما ہوگا، کیسی وہ گھڑی ہوگی، جب پہلی نظر ان کے روزے پہ پڑی ہوگی، جب پہلی نظر ان کے روزے پہ پڑی ہوگی. یہ کوچہ جانا ہے آہستہ قدم رکھنا، آہستہ قدم رکھنا، ہر گام ملائک کی بارات کھڑی ہوگی، ہر گام ملائک کی بارات کھڑی ہوگی. کیا سامنے جا کے ہم حال ان کو سنائیں گے، کیا سامنے جا کے ہم حال ان کو سنائیں گے، سرکار کا در ہوگا، اشکوں کی لڑی ہوگی، سرکار کا در ہوگا، اشکوں کی لڑی ہوگی، اور وہ شیشہ دل غم سے میلانا کبھی ہوگا، وہ شیشہ دل غم سے میلانا کبھی ہوگا. وہ شیشہ دل غم سے میلانا کبھی ہوگا، تصویر مدینے کی جس دل میں جڑی ہو، تصویر مدینے کی جس دل میں جڑی ہوگی، وابستہ جو ہو جائے سرکار کے قدموں سے، وابستہ جو ہو جائے سرکار کے قدموں سے، ہر چیز زمانے کی قدموں میں پڑی ہوگی، ہر چیز زمانے کی قدموں میں پڑی ہوگی، کچھ ہاتھ نہ آئے گا آقا سے جدا رہ کر، سرکار
کی نسبت سے توقیر بڑی ہوگی، سرکار کی نسبت سے توقیر بڑی ہوگی، چارہ نہ کوئی کرنا ایک نعت سنا دینا، چارہ نہ کوئی کرنا بس ایک نعت سنا دینا، نہ چیز ظہوری کی جب سانس اڑی ہوگی، وہ کیسا سماں ہوگا،